welcome to Tonight is Faria. आज बात करेंगे फारूक सत्तार से. Let's take a look at the headlines tonight. एमक्यूएम का बहरान जारी, मुत्तहिदा लंदन और पाकिस्तान में कशमकश बढ़ गई. कराची में कायद का गद्दार के बैनर्स, इशारा किसकी जानिब है? मुस्तफा कमाल के फारूक सत्तार पर ताबड़तोड़ हमले, क्या फारूक सत्तार एमक्यूएम को बहरान से निकाल सकेंगे? पूछेंगे एमक्यूएम पाकिस्तान के कायद फारूक सत्तार से. And a very warm welcome to the show. इमाम मुझे रोके है जो खींचे है मुझे कुफ्र, काबा मेरे पीछे है कलीसा मेरे आगे. मिर्जा गालिब का ये शेर हमें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के सरबराह फारूक सत्तार का मौजूदा हाल देखकर याद आ रहा है. फारूक सत्तार भी इसी मुश्किल का शिकार हैं. एक जानिब वतन की मोहब्बत का ईमान है तो दूसरी जानिब उस मोहब्बत का कुफ्र करने वाले अल्ताफ हुसैन हैं. एमक्यूएम अल्ताफ हुसैन के पाकिस्तान मुखालिफ बयानात के असरात से अभी तक मुकम्मल तौर पर बाहर नहीं निकल सकी है. सबसे बड़ा सवाल यही है कि फारूक सत्तार किस तरफ खड़े हैं. अल्ताफ हुसैन के बयान ने एमक्यूएम की सियासत को हिलाकर तो रख ही दिया, मगर इस जमात के मुस्तकबिल के हवाले से भी बड़े सवालात हैं. ये एक ऐसी दलदल में फंस चुकी है जिसे निकलने की तमाम कोशिशें सूदमंद नहीं साबित हो रही. कराची की तारीख में ये मंजर भी देखा कि 9-0 को ही सील कर दिया गया. ये भी उसके अलावा डेवलपमेंट हुई कि जितने गैर कानूनी दफातर थे या जो इंक्रोचमेंट थी उसको मसमार कर दिया गया. अल्ताफ हुसैन की तस्वीर और बैनर्स हटाने की भरपूर तरीके से कैंपेन चलाई गई, वो हटा दिए गए. झंडे से बानी कायद का नाम भी गायब हो चुका है. पार्टी आइन में से भी जो उनके कायद हैं उनका नाम निशान मिटा दिया गया है. मगर फिर भी कन्विंस नहीं हो रहे बहुत से लोग, जिनमें मुस्तफा कमाल भी शामिल है. लेट्स लिसन टू हिम. देखिए, हम जिस एमक्यूएम को जानते हैं और जिस अल्ताफ हुसैन को जानते हैं, अल्ताफ हुसैन ही एमक्यूएम हैं. फारूक सत्तार की मजाल नहीं है कि वो कुछ भी हो, कितना भी आईनी उसके पास हक हो, एमक्यूएम के आईनी मंशूर के मुताबिक उनके पास हक हो, वो एमक्यूएम के कायद अल्ताफ हुसैन को पार्टी से निकाले, दस्तबरदार करे. अल्ताफ हुसैन का निकला हुआ जुमला, उसके मुंह से निकली हुई बात ही एमक्यूएम का आईन है और एमक्यूएम का कानून है. एमक्यूएम भी अपनी खामोशी तोड़कर मैदान में आ चुकी है और वाज़ेह ऐलान भी कर चुकी है कि अल्ताफ हुसैन के बगैर कुछ भी तस्लीम नहीं किया जाएगा. ये जो स्टांस है ये एमक्यूएम लंदन का है. अगर इस कदर प्रेशर में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान चल रही है तो फारूक सत्तार इस वक्त क्या सोच रहे हैं? वी विल ask him right after a break. Keep watching Tonight is Faria. And welcome back. I'm very happy to announce फारूक सत्तार साहब हमारे साथ मौजूद हैं. फारूक सत्तार साहब, एक तो बड़ी देर कर दी आपने कि मेहरबान आते आते. उस दिन एक ट्वीट आई लंदन से और आप इतने परेशान हो गए कि आप मेरा इंटरव्यू भूल गए. सर नहीं, परेशान होके नहीं, हमारी कंसल्टेशन हो रही थी और वो हमारा रेगुलर काम था. देखें, हमने हर काम या जो हमने फैसला किया वो हमने एक स्टेजेस में किया, मरहलों में किया. हम किसी के कहने से कुछ नहीं कर रहे हैं. जो हमें करना है वो हम कर रहे हैं और मेरे ख्याल में मैं इस पर पहले दिन से कायम हूँ. और उस दिन हम कॉन्स्टिट्यूशन में तरमीम का काम कर रहे थे और वो हमें उस दिन करनी थी. हालांकि उस दिन एक मीडिया की इंगेजमेंट का प्रोग्राम हमने कर लिया था. हमारे चेयरमैन और वाइस चेयरमैन और काउंसलर्स का पूरा जो कराची का नेटवर्क है, 1000 से ज़्यादा लोग थे, उनकी मीटिंग हमने की थी. लेकिन उसके बावजूद भी हमने कहा नहीं, ये आज हमारे एजेंडे पे है, हमें करना है. हम अपने कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल एक्सपर्ट्स के साथ राब्ते में थे और जो 9B को हमने ओमिट किया कॉन्स्टिट्यूशन में और 7B को सब्स्टिट्यूट किया, उस पर हमारी सारी बहस चल रही थी ना. तो मेरे ख्याल में ट्वीट की वजह से हमें कोई परेशानी नहीं थी और ट्वीट का कोई इशू नहीं था. बल्कि मुझसे पूछा, मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि अब आइंदा इस तरह के ट्वीट्स आएंगे तो इंशाल्लाह हम उस पर भी जो हमें एक्शन लेना होगा उसका हम नोटिस लेंगे और एक्शन लेंगे. तो देखिए, जब तक ये वहाँ मसलन क्या एक्शन ले सकते हैं आप? ट्वीट करने से तो किसी को मना नहीं कर सकते. दूसरा जो सबसे अहम सवाल ये है
کہ वासे जरीर या मुस्तफ़ा अजीज़ाबादी की जो स्टेटमेंट है, क्या आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं यहाँ पाकिस्तान में, या उसके उनके मानने वाले फॉलोअर्स उनको डायरेक्ट रिपोर्ट करना शुरू कर देंगे? आपको कैसे पता चलेगा इस बात का? भाई देखें, इतने सालों से हमने साथ काम किया है ना, और अब अलग काम करने का फैसला किया, इसका मतलब हमारी तरफ से अब उनका कोई रोल नहीं है। हाँ, वो मशवरे किसी जरिए से भेजेंगे, अगर वो मशवरा मुनासिब होगा और पूरी राब्ता कमेटी एक मशावरती और जमहूरी तरीके से उसको मंजूर करेगी, तो हम ऐसे मशवरों के लिए हमारे दरवाजे खुले हुए हैं। लेकिन जब ये कह दिया कि अब उनके साथ मिलकर हम फैसले नहीं करेंगे, उनसे सलाह मशवरा नहीं करेंगे और उनको एतमाद में नहीं लेंगे, मेरे ख्याल में हमारा मैसेज बहुत लाउड और क्लियर है। बाकी अगर वो अपनी कोई राय भी रखते हैं तो हम ये भी मालूम कराएंगे कि ये उनकी अपनी ज़ाती राय है या राब्ता कमेटी के रुकन की हैसियत से उनकी राय है। अगर राब्ता कमेटी के रुकन की हैसियत से उनकी कोई राय है तो फिर हमें वहाँ पर भी जो है वो उनसे बात करनी पड़ेगी, यानी हमें फिर एक्शन लेना पड़ेगा। हमें फारूक सत्तार साहब, आप हमेशा बड़ी अच्छी तकरीर करते हैं, हमेशा। मैं पर्सनली फैन हूँ आपकी तकरीर की, मैं आज ऑन एयर कह रही हूँ। लेकिन पिछले कुछ दिनों में आपने अपने करियर की तो क्या, पाकिस्तान की तारीख की बेहतरीन तकरीर की हैं। वजह यह है सर कि आप बात बड़ी खूबसूरत करते हैं, अल्फाज बड़े अच्छे चुनते हैं, लेकिन समझ नहीं आती आप क्या कह रहे हैं। अभी भी आपने ये कहा कि वो मशवरा भेज सकते हैं, जबकि आप उनसे लाताल्लुक हो चुके हैं, जबकि वो अलग रास्ते हो चुके हैं। यही बार बार सवाल की जा रही है आपसे कि आप एक तरफ कहते हैं आप अल्ताफ हुसैन से लाताल्लुक हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में भी अमेंडमेंट है, मगर आपकी फिर भी तकरीर उन्हीं के फलसफे पर नजर आती है। ऐसा क्यों है? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मेरे ख्याल में अगर आप मेरी तकरीर सुने, मेरी गुफ्तगू को सुने, तो उसमें हमने सबसे पहले जो बुनियादी चीज़ रखी वो अमन और इस्तेहकाम है। कराची में अमन और इस्तेहकाम होगा तो पाकिस्तान में अमन और इस्तेहकाम होगा। फारूक सत्तार साहब, अभी जो आपने बात की है, यही मैंने आपकी नेशनल असेंबली की भी तकरीर सुनी, ये आप यही बात कि अमन के कायम रखने में आपको हिस्सा दिया जाए। आपने वो भी जिक्र किया कि महाजरों की जो साथ इस्तेहसाल हुआ है तारीख में वो ना हो, मगर सर आप ये क्यों नहीं साथ कहते कि इस्तेहसाल तो हुआ, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, मगर इसको इस्तेमाल किया गया सियासी मकासद के लिए, जिनसे आप ताल्लुक हो चुके हैं, उन्होंने इसको इस्तेमाल किया। ये वाली लाइन आप भूल जाते हैं। अमन की बात करते हैं तो आप फिर ये भी तो बताएं सर कि आपकी वो साबका जमात, या आप समझ लें कि साबका जो दौर था, उसमें कितने लोग रिस्पॉन्सिबल हैं अमन खराब करने के लिए कराची में? जब तक आप ये बात नहीं मानेंगे, आगे कैसे बढ़ेंगे? देखिए, अगर ये बात जब पाकिस्तान की इंटेग्रिटी पर आ गई ना, तो मेरे ख्याल में लाइन तो वहाँ पर खींच दी गई। वरना पिछले 30, 35, 36 सालों में जो भी सूरत हाल थी, उसमें जब एस्टैब्लिशमेंट हमें साथ लेकर चली परवेज़ मुशर्रफ साहब के ज़माने में, तो परवेज़ मुशर्रफ साहब ने भी उससे पहले का जो दौर था और कोई अपनी राय वो रखते थे, उन्होंने भी तो फिर ये किया ना कि बरी द पास्ट और लेट्स मूव फॉरवर्ड, मट्टी पाओ। तो ये अगर आप इस बहस में उलझे रहेंगे और एक ट्रूथ एंड रिकंसिलेशन नहीं है, तो आप अगर एंकर्स भी हमारी मदद नहीं करेंगे कि अगर हमारे लोगों पर टारगेट किलिंग का इल्जाम है, तो वो तो 650 लोग सही या गलत आपने पकड़े हुए हैं, लेकिन उनके कॉन्फेशनल स्टेटमेंट्स भी हैं, उनका मीडिया ट्रायल भी है, उन्होंने कितने लोग मुबैना तौर पर मारे वो सब भी है। लेकिन एमक्यूएम के लोगों को किन्होंने मारा, उनका कितना मीडिया ट्रायल हुआ, तो वो वाली बात जो मैं 3 साल से कर रहा हूं, वो मैं 22 अगस्त के बाद वो बातें खत्म तो नहीं करूंगा ना। हमें स्पेस नहीं दी जाएगी, तो फिर ये हो जाएगा कि ये सिर्फ एजेंडा -1 का नहीं है, बल्कि ये एजेंडा उससे आगे है। तो इसीलिए मैं इदारों की साख की खातिर उन्हें बराह रास्त मेलाइन किए बगैर, देखिए हमने आज तक ये बात नहीं उठाई कि कितने ही थाने भी इल्लीगल है। मुराद अली शाह साहब फिर उन थानों को भी तोड़े।
دیکھیں اسی طرح کتنے ہی رینج. ٹھیک ہے, فیئر پوائنٹ ہے سر, یہ آپ کا فیئر ہاں. پوائنٹ ہے, بٹ جو ایک سوال بار بار, اور ہم نے ٹویٹر پہ بھی یہ سوال پوچھا, ہم نے سوشل میڈیا پہ سوال پوچھا کہ یقین کیوں نہیں کرتے مصطفیٰ کمال صاحب, تو ایک شخص ہے, بہت سے لوگ کیوں کہتے ہیں وہ آپ کی بات پہ یقین کرنے کو تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں فاروق ستار صاحب سے یہ کہہ دیں کہ ایک اتنا ہی جملہ کہہ دیں کہ جو پاکستان مرد آباد نعوذ باللہ کہتا ہے وہ خود مرد آباد ہے, آپ اتنا ہی کہہ دیں. دیکھیں وزیر اعظم پاکستان نے کسی کو غدار یا مرد آباد نہیں کہا 22 اگست کے بعد, ٹھیک ہے نا. اسی طریقے سے کسی سیاسی جماعت کے بڑے رہنما نے یہ والا لفظ استعمال نہیں کیا ہے. یہ میرے معیار کون طے کر رہا ہے؟ میں نے جتنا کرنا تھا اور جو کیا ہے وہ انپریسیڈنٹڈ ہے, غیر معمولی اقدام ہے. سو مرد آباد کا لفظ صرف پاکستان کے لیے ہی سر ہے, نہیں اور کسی کو ہم نہیں کہہ سکتے. نہیں, اصل میں تو آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان مرد آباد کہنے والوں کو تو پورے پاکستان نے, پاکستان کی عوام نے مسترد کر دیا, ان کی مذمت کر دی. لیکن مسئلہ پاکستان زندہ باد کہنے والوں کو قبول نہ کرنے کا ہے. میری تقریر کے پوائنٹس سنیں کہ جو مقدمہ ہے اگر استعمال کیا مہاجروں کو, ان کو ڈیلیور نہیں کیا, اور پولیٹیکل رستے کی جگہ یہ سارے مفروضے میں صحیح مان لیتا ہوں جو ہیں, سارے الزامات میں مان لیتا ہوں کہ چلیں, لیکن اس سے کیا جو مسئلے کی جڑ ہے کہ اردو بولنے والوں کو, مہاجروں کو اپنی الگ سے جماعت پاکستان میں APMSO مہاجر قومی موومنٹ, متحدہ قومی موومنٹ بنانی کیوں پڑی؟ کیا جن حکومتوں میں ہم رہیں, ہم اپوزیشن میں رہیں, پھر اسٹیبلشمنٹ کا بھی جو اس میں کردار ہو سکتا ہے, کیا سب نے مل کے یہ پونڈر کیا, سوچا کہ ایک پاکستان بنانے کے لیے؟ سر میں یہ بڑی اہم بات ہے سر, آئی ایم گلیڈ کہ آپ نے یہ ذکر چھیڑا ہے. یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ متحدہ قومی موومنٹ کی ضرورت نہیں تھی, وہ اس وقت بڑی اہم ضرورت تھی. متحدہ قومی موومنٹ نے بڑی اہم ویکیوم کو فل کیا, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. آپ کے بدترین مخالفین بھی یہی بات کرتے ہیں. مگر کیا اب سو مینی ایئرز ڈاؤن دا لائن, خود میرے دادا سر ہجرت کر کے آئے, پھر میں 3 ڈیکیڈز ڈاؤن دا لائن, 3 جنریشنز ڈاؤن دا لائن ہجرت کر کے اگر لنڈن چلی گئی یا واپس آ گئی تو میں کیسے اب تک مہاجر ہوں؟ یہ کانسیپٹ کیا سوچنے کے لیے نہیں ہے ہمارے لیے؟ کیا اس پہ بھی پونڈر نہیں کرنا چاہیے کہ کس وقت تک ہم کہیں گے کہ ہم مہاجر ہیں؟ یہ مجھے آپ سوال نہ کریں, یہ پاکستان کی جو رولنگ ایلیٹ ہے, جو ارباب اقتدار ہیں, جو ہمارے حکمراں ہیں, جہاں جو پالیسی بناتے ہیں, اگر 2013 میں کوٹا سسٹم ختم ہو گیا ہے, اس کے باوجود بھی حکومت سندھ اس کوٹا سسٹم کے تحت نوکری دے رہی ہے. کہنے کو تو 40% شہروں کو دے رہی ہے, لیکن شہروں سے بھی شہروں کا کوٹا نہیں دیا گیا, وہ بھی 30% دیہی سندھ کو دیا گیا. 2,10,000 میں آپ کو جو نوکریاں دی ہیں گزشتہ 5 سالوں میں قائم علی شاہ صاحب نے, خاص طور پر آپ ان کے نام, ولدیت, ان کے ڈومیسائل دیکھ لیں. اور 2013 کے بعد تو کوٹا سسٹم ہے ہی نہیں, پھر بھی کوٹے کے نام پہ نوکریاں دی گئی. اربن سندھ کا کوٹا بھی رورل سندھ کو دیا گیا, اور جو اربن سندھ کا 10% کوٹا ملا وہ بھی کراچی میں کیماڑی, لیاری اور ملیر کے ڈومیسائل رکھنے والوں کو ملا ہے. لیاقت آباد, نارتھ نازم آباد سوسائٹی کے لوگوں کو نہیں ملا ہے. تو کہنے کا مقصد ہے کیا آئین کے پاسداروں نے, میں نے اپنی تقریر میں یہ بات کی, کیا باقی جماعتیں کیا پیپلز پارٹی سے یا اس کی حکومت سندھ سے یہ سوال کریں گی؟ کیا وہ اس معاملے کو قومی یعنی سینٹ میں اس کی اسکروٹینی ہوگی ان نوکریوں کی؟ کیا کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ وزیر اعلیٰ سندھ سے یہ مسئلہ اٹھائیں گے؟ تو بھی ہر جگہ ایک دوسرے کے مفادات کو, جو فرزند زمین خود کو کہتے ہیں, جو ہمیں اپنے عمل سے بتاتے ہیں کہ ہم فرزند زمین نہیں ہے, اس لیے مسئلہ اب تک فریحہ کے ماننے نہ ماننے کا نہیں ہے, میرے ماننے نہ ماننے کا نہیں ہے. میں نے تو مہاجر سے متحدہ بنا لی, لیکن 2,10,000 نوکریوں میں سے میرے حلقوں کو کتنی نوکریاں ملی؟ فاروق ستار صاحب مجھے ایک وقفہ لینا ہے, ایک وقفہ لینا ہے, اس کے بعد ہم یہ سوال آپ کے سامنے رکھیں گے کہ آپ ہی کے پرانے ساتھی مصطفیٰ کمال صاحب بالکل الگ بات کر رہے ہیں اور گلی گلی میں جا کے کر رہے ہیں. آفٹر بریک کیپ واچنگ 24
एंड वेलकम बैक। फारूक सत्तार साहब, इख्तिलाफ राय सबकी हो सकती है, मुख्तलिफ वजूहात पे, कभी कभार हो सकती है, हर वक्त हो सकती है, मगर ओवरऑल हर कोई आपको एक बड़ा रिस्पेक्टेबल पार्लियामेंटेरियन समझता है। आपके मुखालिफिन भी अच्छी बातें करते हैं, उसके बावजूद जब मैंने कराची में आके देखा, हर किसी ने कंसर्न शो किया आपके हवाले से। सबने कहा कि इस वक्त फारूक सत्तार साहब की जान को खतरा है। क्यों सब ये समझ रहे हैं? एक तासुर ऐसा कायम है, बरसों से कायम है। अजीम अहमद तारिक की शहादत भी ज़ाहिर है कि एक बड़ी मिसाल है उसकी, कि जब उन्होंने इख्तलाफ किया तहरीक के बानी से, तो उसके कुछ अरसे के बाद उनकी शहादत हो गई। तो जाहिर है कि उस तासुर की बुनियाद पर लोग करेंगे, लेकिन मेरा कहना यह है कि आज तक साबित नहीं हुआ कि अजीम अहमद तारिक भाई को किसने शहीद किया। जो उनके कत्ल के मुकदमे में एमक्यूएम के कारकुनान मुलव्विस किए गए थे, वो बरी हो गए, हाई कोर्ट से भी बरी हुए, सुप्रीम कोर्ट से बरी हुए, और कुछ जो है वो जो अदालतें थी इंस्ताद दहशत गर्दी की, वहीं से बरी हो गए। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि फिर उनको किसने शहीद किया। बट सर, यहाँ एक और कनेक्शन भी देते हैं। रजा हारून साहब, वो लंदन में ही कई अरसे तक मुकीम रहे, वो कहते हैं ये भी महज इत्तेफाक हो गया कि फिर डॉक्टर इमरान फारूक भी कत्ल हो गए। वो कहते हैं कि 2 साल से वो दफ्तर नहीं आ रहे थे, वो भी अलग धड़ा बना रहे थे, फिर ये महज इत्तेफाक हो गया। देखिए, मुझे तो कोई सबूत नहीं मिले कि डॉक्टर इमरान फारूक कोई अलग धड़ा बना रहे थे। कहीं पार्टी में किसी जगह उन्होंने किसी को एंगेज किया हो, फोन किया हो। अच्छा, ये सारी बातें आएंगी मफरूज़ों में, हमारे मुखालफिन की तरफ से आएंगी, जो शुरू से हमारी नज़रिए को, पार्टी को जिन्होंने दिल से कबूल नहीं किया है, वो जाहिर है कि ये उनका तो एक है कि वो ये राग बजाते हैं, हमारे खिलाफ होता है। लेकिन मेरा सही है, वो लोग हैं जो आपका हिस्सा रहे हैं, जो परसों तक आपकी प्लेटफॉर्म पर बैठ के तकरीर करते रहे और कल कहीं और चले गए, ये वो लोग कह रहे हैं। सर, मैं तो ये चाहता हूं और ये कहता हूं कि इमरान फारूक जो शहादत और मर्डर केस मेरे ख्याल में लंदन में है, तो वहां सबसे ज्यादा बेहतर और गैर जानिबदार जो तहकीकात हो सकती हैं, ट्रायल हो सकता है, और उसके बाद जो असल कातिल हैं उनको सजा भी हो सकती है, वो गिरफ्तार भी हो सकते हैं। और एक मेरे ख्याल में एक ताउन तो हुकूमत पाकिस्तान का और बरतानिया के इस मामले में चल रहा है। ये टेस्ट केस बन जाएगा। ठीक, आपने क्यों महसूस किया कि आपकी सिक्योरिटी बढ़ाई जाए? आपको किससे खतरा महसूस हो रहा है इस वक्त? मैं उस पर आता हूं, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि रजा हारून या मुस्तफ़ा कमाल मेरी जिंदगी के बारे में कहते हैं, लेकिन मैं उतना ही कंसर्न रजा हारून और मुस्तफ़ा कमाल की जिंदगी पर भी हूं कि उनको भी प्रोटेक्शन सही दी जाए और उनकी भी सेफ्टी में कोई कमी ना उठा रखी जाए। क्योंकि देखें, एक तासुर होता है कि एक प्राइम सस्पेक्ट होता है, जिस पर किसी का भी मर्डर हो तो पहला शक उसी पर जाता है, लेकिन फिर बाद में ये पता चलता है कि ये किसी और ने, तीसरे फरीक ने ये मर्डर किया था और वो उन दोनों का मुखालिफ था। तो ये जो तीसरा फरीक है उसको रूल आउट ना करें। हमारे केस में वो जो तीसरा अहम फरीक, बल्कि वो पहला फरीक है मेरी नजर, वो इंतहा पसंद दहशतगर्द तालिबान हो सकते हैं, कलदम सियासी जमातें हो सकती है, जिनके 6 लोगों को 90 के अतराफ की एक मस्जिद से गिरफ्तार करके नेशनल क्राइसिस मैनेजमेंट सेल ने और इदारों ने हमें खत लिखे और कहा कि आपकी जिंदगी को खतरा है, एमक्यूएम के मरकज पर अटैक हो सकता है 90 पर, और हमें कोई 42 पुलिसमैन दिए गए थे। मैं वही 42 पुलिसमैन वापस मांग रहा हूं इस छोटे से मेरे मरकज के अतराफ में। 42 ना दे, मुझे 28 दे दे, मुझे उससे थोड़ा कम कर, मैं वो मांग रहा हूं। और मेरी भी आपने जो लेटर लिखा उसके ऊपर कोई पेशरफ्त हुई, कोई उसको संजीदगी से लिया सिंध गवर्नमेंट ने? ना सिंध गवर्नमेंट ने लिया, ना वजीर आजम ने लिया, ना मुख्तलिफ इदारों ने लिया, क्योंकि मैंने तो कोर कमांडर साहब को भी कॉपी भेजी है, मैंने तो शायद डीजी रेंजर साहब को भी कॉपी भेजी है, लेकिन अब तक कहीं से मुझे कोई रिस्पांस नहीं मिला है। हाँ, वजीर आला ने एक प्रोग्राम में जरूर ये कहा था
کہ ان کو لیٹر ملا ہے اور انہوں نے آئی جی سندھ کو کہہ دیا ہے، لیکن لگتا ہے ایسا کہ آئی جی سندھ اپنی گوناگو مصروفیات میں اس غیر اہم مسئلے پر ابھی تک توجہ نہیں دے سکے ہیں، اور سیکیورٹی شاید ان کی نظر میں اتنی اہم نہیں ہے، وہ شاید جرائم کے خلاف اور دوسرے اور جو سماج دشمن عناصر ان کے خلاف وہ زیادہ کارروائیاں کر رہے ہیں، اس لیے اب تک انہوں نے مجھ سے رابطہ نہیں کیا، اور انہوں نے کوئی اس مرکز کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے یا ہماری سیکیورٹی کو بہتر بنانے کے لیے اب تک کچھ بھی نہیں کیا ہے، جو کہ بہت افسوس کی بات ہے۔ اور یہ افسوسناک بات ہے، یہ بڑی افسوسناک بات ہے، اور ہم کہیں گے اس پروگرام کے تھرو چیف منسٹر سندھ سے کہ اس کو سنجیدگی سے لیں، کیونکہ بہرحال سیکیورٹی آپ کو ضرور ملنی چاہیے۔ آصف حسنین صاحب نے یہ کہا، آپ نے الگ دھڑا بنانے کی بات کی، آپ تو اب بنا چکے ہیں سر الگ دھڑا، تو آصف حسنین نے یہ کہا ہے کہ اب ایک اور دھڑا بنے گا ایم کیو ایم کے اندر۔ وہ تو دیکھیں آصف حسنین تو اس لیے کہہ رہے ہوں گے کہ ان کو یہ گمان ہے کہ آج نہیں تو کل لندن سے جو ایک خاموشی ہے یا ایک آدھ ٹویٹ کے علاوہ انہوں نے اس سے زیادہ ابھی تک کچھ کیا نہیں ہے، اور ایک تائید انہوں نے دی ہے اسی پر وہ قائم ہے، تو ان کو اس بات کا خدشہ ہوگا کہ وہ تائید کسی بھی دن واپس لے لی جائے گی اور وہاں سے ایک اور ایم کیو ایم آپریٹ کرنے لگے گی۔ دیکھیں میں اگر مگر میں نہیں جا رہا، اب 36 سال ہم نے کام کیا ایک اعتماد کے ساتھ، اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا رول ختم ہو گیا، ان کا کوئی رول نہیں ہے، لندن سے پاکستان کی پالیٹکس نہیں چلے گی، اسی لیے ہم نے 7B کو سبسٹیٹیوٹ کیا کہ کنوینئر کے بھی سارے اختیارات ڈپٹی کنوینئر کے پاس ہیں، اور کنوینئر اگر پاکستان میں ہوگا تو پاکستان میں آ کے میٹنگ کنوین کرے گا، اگر پاکستان میں نہیں ہے تو ڈپٹی کنوینر ہی فیصلے کریں گے، کنوین کریں گے اور جمہوری اور مشاورتی عمل سے کریں گے، تو ہمارے باقی آپشنز بھی کھلے ہوئے ہیں۔ ٹھیک، آپ کے آس پاس اس وقت جتنے لوگ ہیں، بہت سارے لوگ ہیں، میں دیکھ رہی تھی کوئی سیکیورٹی کوئی خاص نہیں ہے اس وقت جہاں آپ ہیں، بٹ کیا آپ ان سب کو ٹرسٹ کرتے ہیں جو آس پاس آپ کے لوگ ہیں؟ دیکھیں میرے پاس ایک موبائل ہے اور 4 پولیس والے اس میں ہیں، ایک ڈرائیور ہے، 5، وہ 4 پولیس والے میرے ساتھ ہوتے ہیں، اسی طرح میرے ایک آدھ اور شاید عامر خان بھائی کے پاس یا کسی اور کے پاس بھی ایک، تو اس طرح شام کو جب یہاں جمع ہوتے ہیں لوگ دوپہر کے بعد، جو متحدہ قومی موومنٹ کے جو لوگ ہیں، کیا آپ ان پہ سب پہ یقین کر سکتے ہیں کہ وہ آپ کے ساتھ آ گئے ہیں؟ کیسے آپ گارنٹی دے سکتے ہیں کہ ان کے رابطے نہیں ہیں لندن سے؟ دیکھیں متحدہ قومی موومنٹ میں بھی ہزاروں لاکھوں کارکنان ہیں، میں ہر کارکن کو، ہر ذمہ دار کو تو میں نہیں پہچانتا ہوں، اور وہ وانٹڈ ہے یا نہیں ہے مجھے یہ بھی نہیں معلوم ہے، اسی لیے 9/0 پر بھی جب ہم نے کام کیا اور 11 مارچ کے چھاپے سے پہلے 4 مارچ کو گورنر ہاؤس میں میٹنگ ہوئی تھی لا اینڈ آرڈر کی، تو ہم نے یہی کہا تھا اگر ہمیں 9/0 کے اطراف میں ایسے وانٹڈ لوگ ہیں ہمیں بتایا جائے، ہم ضرور اس سلسلے میں مدد کریں گے، ضرور ان کو ہینڈ اوور کریں گے، اور ہمیں صرف ایویڈنس بتائی جائے کہ ہاں یہ اس چیز میں اس جی آئی ٹی میں ان کا نام ہے، فلاں شخص نے جو گرفتار ہوا یہ نام بتایا، یہ فلاں ایف آئی آر میں پہلے سے مطلوب ہے، لیکن پہلے گرفتار کریں پھر ایف آئی آر میں فٹ کر دیں، یہ روایت، یہ سلسلہ ختم ہونا چاہیے۔ اداروں کو بھی اب اپنی انویسٹیگیشن کو، اپنے سارے ڈیٹا کو، اپنے ریکارڈ کو اور اپنی ساری معلومات کو بڑا کوآرڈینیٹڈ، انٹیگریٹڈ باقی اداروں کے ساتھ مل کے، اصل میں یہ نیشنل ایکشن پلان بھی جہاں فیل ہوتا ہے وہ یہی ہے کہ ایجنسیوں کے درمیان ورٹیکلی یا ہاریزونٹلی آپس میں کوآپریشن نہیں ہوتا ہے، پولیس کا اداروں کے ساتھ نہیں، اداروں کا اس وقت جی ٹھیک فاروق صدر صاحب، ایک جو سوال اور بڑا، بہت سارے لوگ مجھ سے بھی یہ پوچھ رہے ہیں، I'm sure آپ سے ہی پوچھ رہے ہوں گے کہ اب 22 اگست کے بعد آپ میں اور مصطفیٰ کمال میں کوئی خاص فرق نہیں رہا، آپ نے جس سے تعلقی کا اظہار کیا وہ پہلے کر چکے ہیں، اب کیوں آپ لوگوں کی آپس میں بات چیت نہیں ہو رہی؟ دیکھیں بات چیت ہونا تو دور کی بات ہے، لیکن جو مصطفیٰ کمال ہیں ان کو بھی اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ ان کی اپنی جو ریلائبلٹی ہے لوگوں کی نظر میں، کہ اب تک تو ان کی ساری توپوں کا رخ لندن کی طرف تھا اور ساری خرابی، سارا بگاڑ لندن سے ہونے والی قیادت، فیصلے اور پالیسیوں
کو انہوں نے ہدف تنقید بنایا، باقی سب کو انہوں نے بیل آؤٹ کیا، انہوں نے کسی اور پر الزام نہیں لگایا. ہاں یہ ضرور کہا کہ وہ اب تک ان کے ساتھ شامل ہے نہیں ہونا چاہیے اور انہیں بھی باہر آ جانا چاہیے، یہ ضرور بات کی. لیکن جب ایک وقت ایسا آیا، ایک صورتحال ایسی آئی تو ہم نے بھی الگ کر لیا، ان کو الگ کر دیا، ہم الگ ہو گئے، تو اب ساری توپوں کا رخ میری طرف ہو گیا. تو اب اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر ان کے اس کا مطلب ہے کہ ایک شخص کو آپ نے اچھا سمجھا، بہتر سمجھا اتنے عرصے تک، یعنی آپ مارچ میں آئے تھے، اپریل میں، جون، جولائی، اگست، اب ستمبر آ گیا، تو 6 مہینے میں اب آپ کی رائے تبدیل ہو گئی اور ساری توپوں کا رخ یہاں گیا. یہ کہاں آیت، کوئی قرآنی آیت ہے، صحیفہ ہے کہ جو شخص لیکن وہ آپ کی تعریفیں ابھی بھی کرتے ہیں. ہاں. تعریفیں ابھی بھی کرتے ہیں فاروق صاحب وہ، اور ساتھ میں وہ آپ کا، میں آپ کو کوٹ کروں کہ آپ نے ایک شو میں کہا تھا میری ان سے ناراضگی نہیں ہے، کٹی ہو گئی ہے. ہاں. تو اب یہ کیا ناراضگی ہو گئی ہے یا ابھی بھی کٹی ہے، وہ دوستی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں میں نے تو، اور ہمیشہ میں تجربے میں بھی بڑا ہوں، عمر میں بھی بڑا ہوں اور پارٹی میں بھی زیادہ عرصے سے ہوں، تو میں نے تو ہمیشہ بڑے پن کا مظاہرہ کیا اور میں نے ان چیزوں کا لیکن یہ ہے کہ اگر کوئی خود اپنی کریڈیبلٹی کو داؤ پہ لگائے، پہلے صرف کیرٹ کی پالیسی میرے حوالے سے، اب کیرٹ اینڈ اسٹک کی پالیسی کے ایک طرف کیرٹ بھی ہے، بھائی بھی کہا جا رہا ہے، دوسری طرف کہا جا رہا ہے کہ یہ سب کو دھوکہ دیا جا رہا ہے. لائٹر نوٹ وہ کہہ رہے تھے فاروق بھائی سے کہیں کہ ہمارے پاس آ کے سو جایا کرے، ہم سیکیورٹی دیں گے ان کو. دیکھیں آن اے لائٹر نوٹ ہی سیڈ دیٹ. دیکھیں یہ سیکیورٹی تو کوئی کسی کو نہیں دے سکتا ہے، ٹھیک ہے نا. سیکیورٹی دینے والا تو اللہ ہے اور اللہ کی ذات ہے، اور اس کے بعد ادارے ہیں اور قانون نافذ کرنے والے، ان کو اختیار ہے اور ان کو سیکیورٹی ان کو بھی دینی چاہیے، مجھے بھی دینی چاہیے، مرکز کو بھی دینی چاہیے. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں یہ ثابت نہیں کروں گا کہ میرا قطع تعلق مکمل ہے، میرے تمام ذرائع کمیونیکیشنز میں سے کسی سے میرا رابطہ نہیں ہے. اور جو آپ نے مشورے والی بات پہ بھی پکڑ کی، تو ہم مشورے نہیں لے رہے. وہ کہیں پر دنیا جہاں سے اگر کوئی مشورہ بھیج دیں گے تو ہم اپنے لوگوں کے سامنے رکھ دیں گے. میں نے یہ نہیں کہا کہ ہمارے رابطے ہیں اور رابطہ کر کے ہم مشورے لے رہے، نہیں. کہیں سے بھی دنیا میں سے مشورہ آئے گا، کوئی بھی مشورہ دے گا، ہم اس کو کنسیڈریشن میں لائیں گے. اور میڈیا کے دوستوں کی طرف سے مشورے آتے ہیں، ہمارے حامیوں کی طرف سے مشورے آتے ہیں، پیپلز پارٹی کے جو نظریاتی لوگ ہیں، پی ایم ایل این کے، ان کی طرف سے اچھے مشورے آ رہے ہیں. تو ہم نے تو پوری دنیا سے اچھے مشوروں ہم خیر. جی ایک سوال یہ میرا ذاتی سوال بھی ہے آپ سے، کیونکہ متحدہ قومی موومنٹ بار بار اپنے آپ کو سیکولر جماعت کہتی ہے، عورتوں کا بڑا رول ہے آپ کی. جب بھی ہم 90 میں آئے ہیں ہم نے عورتوں کو بڑا ایکٹیولی انوالو دیکھا ہے، جو کہ ایک اچھا سائن ہے. پھر جب عورتیں گئیں میڈیا ہاؤسز پہ حملہ کرنے تو آپ نے کیوں کہا کہ عورتوں کو چھوڑ دو؟ سر جب برابری ہے مرد اور عورت کی تو جو جرم کرے گا تو سب کو پکڑیں گے. دیکھیں یہ اصولی بات تو آپ کی بالکل صحیح ہے کہ جو بھی جرم کرتا ہے اور تشدد جیسے جو ہے وہ ہتھ کنڈے کو اختیار کرتا ہے، تو ظاہر ہے کہ جو ایم کیو ایم کی اسٹیٹڈ پالیسی ہے وہ عدم تشدد کی ہے. اور ایسا واقعہ ہو جائے کہ جہاں تحریک کے بانی کی طرف سے ایسی تقریر ہو جائے جو پرووکیٹو ہو، جو اشتعال انگیز ہو، جس میں پاکستان مخالف نعرے بھی لگیں اور جن کو میڈیا کے خلاف جو ہے وہ مشتعل بھی کیا جائے، تو ظاہر ہے کہ یہ ساری صورتحال میرے لیے ناقابل قبول، ناقابل فہم، ناقابل برداشت تھی. اچھا وہ خواتین مینٹلی کیا پہلے سے تیار بیٹھی تھی، یا ان کا جو ایک اوبیڈینسی ہے، تابعداری ہے؟ سر ود ڈیو ریسپیکٹ، اکارڈنگ ٹو ڈی جی رینجرز وہ پہلے سے تیار ہی تھی، کیونکہ وہ کہتے ہیں 22 اگست کا منصوبہ بنایا گیا باقاعدہ. میں بالکل ڈی جی رینجرز کے ساتھ کھڑا ہوں. پہلے سے منصوبہ تھا، اس منصوبے میں جو بھی شامل تھا اور جو انویسٹیگیشنز ہوتی ہے، جس کی پکڑ ہوتی ہے، ہم ساتھ ہیں بالکل، اس میں کوئی دو رائے ہے ہی نہیں. لیکن میرے خیال میں میں نے کہ یہ جو خواتین پکڑی تھیں یہ وہ نہیں تھی جو وہاں بیٹھی ہوئی تھی جنہوں نے نعرے لگائے ہوں گے، نمبر 1، یا جنہوں نے اٹیک کیا تھا، حملہ کیا تھا میڈیا آفس پہ، اے آر وائی پہ. یہ صرف اس حد تک ہم نے ان خواتین کو جو ہے وہ بچانے کی کوشش کی، یا ان کو کہا کہ ان کو کم از کم چھوڑا جائے، یہ اس میں شامل. یہ بات اوکے. فاروق ستار صاحب، عید آنے والی ہے، کیا کھالیں اکٹھی کرے گی اس دفعہ بھی متحدہ قومی موومنٹ؟
اس وقت تو صورتحال یہ ہے کہ اپنی کھال بچانا مشکل ہو رہا ہے تو قربانی کے جانور کی کہ میں دوسرا سوال نہیں پوچھ سکتی کہ اگر جمع کریں گی تو الطاف حسین کو حصہ بھیجیں گے کہ نہیں؟ دیکھیں لوگوں کہ ابھی تو یونٹی کی کھال جو اتری ہے نا اس کو بچانا ہے. جو ایم کیو ایم ایک فینومینن ہے, ایک 36-38 سال کا فینومینن ہے, ایک 100 اینٹ کی مسجد ہے, اس کو بچانا ہے, اس کی کھال کو بچانا ہے, اور اسے چابک نہیں لگنے چاہیے جس کا کوئی قصور نہیں ہے. جو کسی غلط چیز میں شامل ہے اس کی پکڑ ہونی چاہیے, لیکن جو بے گناہ ہے پرامن سیاسی کارکن کے خلاف کوئی ایسا ایکشن نہیں ہونا چاہیے جس سے کہ جو سیاسی بندش ہے اس کا تاثر ہو, سیاسی آزادی سلب ہو. ہم یہ فرق کرنے کے لیے ایک بڑی اہم بات ہوئی ہے کیونکہ وقت بالکل ختم ہو رہا ہے, اسی سے معذرت کے ساتھ کوئی کامنٹ. عمران خان جو کہ کھل کر الطاف حسین کے اوپر بہت زیادہ تنقید کرتے رہے ہیں, متحدہ قومی موومنٹ پہ بھی انہوں نے آپ کو ویلکم کیا, وہ کہتے ہیں آپ کو پورا چانس ملنا چاہیے. اینی کامنٹس؟ میرے خیال میں دیکھیں یہ تو ایک خوش آئند بات ہے نا کہ اگر وہ یہ فرق کر رہے ہیں کہ بیانات اور وہاں سے جو تقاریر ہوتی ہیں اس کی وجہ سے وہ یہ سب یہ تاثر ہے, اور یہ تاثر 22 تاریخ کو تو ایک حقیقت میں بدل گیا. اور ظاہر ہے کہ ہم نے اپنی زندگی میں کبھی سوچا نہیں تھا کہ ہم یہ کریں گے جو ہم کر گزرے ہیں. اگر میں ریٹرو اسپیکٹ میں دیکھوں تو 21 تاریخ کو میں سوچ نہیں سکتا تھا کہ مجھے ایسا کرنا ہوگا. یہ 22 تاریخ کے بعد صدمے میں جب سر کو جھکا کر اور ساری صورتحال کو سامنے دیکھ کر, اور پھر شام کو جو پورا پاکستان ایک طرف کھڑا ہے, پاکستان بنانے والے ایک تقریر کی وجہ سے, ایک پاکستان مخالف نعرے کی وجہ سے, ایک تشدد کے واقعے کی وجہ سے پورا ان کا پاکستان کے قیام, پاکستان کی سلامتی میں جو کردار ہے وہ مائنس ہو گیا تھا. ان کو بے آبرو ہوتا وہ ہم نہیں دیکھ سکتے تھے. ہم ان کی آبرو بچانے, ان کی عزت نفس کے لیے باہر نکلے, اور اس کے لیے چاہے دیکھیں میں نے